اسلام علیکم دوستو، گولڈ ریٹ یعنی سونے کے بارے میں تازہ ترین معلومات کے ساتھ حاضر ہوں۔ آج 1 جون 2020 اور پیر کا دن ہے۔ آج عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت 1731 ڈالر پی اونس ہے۔ اگر ایک اونس کا وزن کیا جائے تو ایک اونس 31 گرام اور 100 میل کے برابر ہوتا ہے۔ تو دوستو آئیے دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے سراپا بازار میں آج سونے کا کیا ریٹ چل رہا ہے اور کون سی کرنے والا سونا کتنے کا مل رہا ہے۔ تو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ اچھا دوستو، تو آج کے حوالے سے پاکستان میں گولڈ ریٹ یعنی سونے کی قیمتیں کچھ یوں ہیں۔ 24 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 9095 روپے ہے، جبکہ 24 کیرٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت آج 106096 روپے چل رہا ہے۔ اگر 1 تولہ کی وزن کی جائے تو 1 تولہ 11 گرام اور 664 ملے کے برابر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ باری آتی ہے 22 کیرٹ والا سونے کی، تو 22 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 8337 روپے ہے، جبکہ 22 کیرٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت آج 97254 روپے چل رہا ہے۔ اس کے علاوہ باری آتی ہے 21 کیرٹ والا سونے کی، تو 21 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 7958 روپے ہے، جبکہ 21 کیرٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت آج 92834 روپے چل رہا ہے۔ تو دوستو ادھر میں ایک بات بتاتا چلوں کہ عام طور پر جو جیولری اور زیورات وغیرہ بنتے ہیں تو 21 کیرٹ اور 22 کیرٹ والے سونے میں بنتے ہیں۔ 24 کیرٹ والا سونا خالص سونا ہوتا ہے، اس میں نہیں بنتے۔ اس کے علاوہ ہم بات کرنے والے ہیں 18 کیرٹ والا سونے کے بارے میں، تو 18 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 6821 روپے ہے، جبکہ 18 کیرٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت آج 79572 روپے چل رہا ہے۔ تو دوستو اس کے علاوہ ہم بات کرنے والے ہیں عالمی مارکیٹ میں اور پاکستان کے سراپا بازار میں سلور یعنی چاندی کے ریٹس کے بارے میں۔ تو عالمی مارکیٹ میں پی اون سلور یعنی چاندی کی قیمت 17.86 ڈالر ہے، جبکہ پاکستان کے سراپا بازار میں 1 تولہ چاندی یعنی سلور کی قیمت 1094 روپے اور 75 پیسے چل رہے ہیں۔ یہ عالمی مارکیٹ میں اور پاکستان کے سراپا بازار میں سونا چاندی یعنی گولڈ اینڈ سلور کے ریٹس۔ مزید نیو اپڈیٹس اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے اس چینل کا وزٹ کریں۔ اگر آپ اس چینل پر نہیں ہیں تو اس کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ دوستوں نے پہلے ہی سے اس کو سبسکرائب کر رکھا ہے تو آپ بینک کے اکاؤنٹ کا شکریہ۔